दरवाजा खोलो नूर, वरना मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। काशान आलिम मुठिया भींचे इसके दरवाजे पर खड़ा था। आज इसका दूसरा निकाह था जब हवेली में कहराम उठा कि इसकी लाडली ने रात से दरवाजा नहीं खोला। तुमने खुद मुझे दूसरे निकाह की इजाजत दी, फिर ये ड्रामेबाजी क्यों? वो सर्द लहजे में कहता इसकी फ्रॉक की डोरियां खोलने लगा। इनके निकाह को 6 महीने हो गए थे, मगर नूर इसके करीब आने पर घबरा कर रोने लगती। काशान आलिम जोर जबरदस्ती का कायल नहीं था, तभी दूसरे निकाह का ऐलान किया था। मुझे एक मसल ओवर हैवी बॉडी से डर लगता था। मेरे दिल में सिर्फ आप है। वो इसकी शिद्दतों से नढाल होती इसके सीने में छुपने लगी। काशान, अब आप निकाह कैंसिल कर दें, वो हाँफते हुए बोली। मगर काशान, काफी देर से वो मर्दान खाने में बैठा था। खाना भी इसने वहीं खाया अपने दोस्तों के साथ। शहीर और बख्त शेर जो इसकी शादी अटेंड करने आए थे, अभी कुछ देर तक इन्हें वापस निकलना था। अपने गुलनार चेहरे की मुस्कुराहट को वो रोक नहीं पा रहा था, और आखिर रोकता भी कैसे? लाख बगावतों के बाद इसने अपनी मोहब्बत का हाथ थाम लिया। आज नूरुलैन सिकंदर, नूरुलैन काशान आलिम बन चुकी थी, वो लड़की जो शायद इसकी मोहब्बतों से वाकिफ होगी। आज इसकी इकलौती मोहब्बतों की वारिस बन गई, और ये चीज इसे बुरी तरह सरशार कर रही थी। क्या बात है जिगर, आज मुस्कुराहट तो चेहरे से चिपके जा रही है। आंख दबाकर शहीद ने आखिर कह दिया, और इसने हल्का नजरें फेर कर सर झुका लिया। वो आज भी हमेशा की तरह शानदार लग रहा था। वही हुस्न, वही वजाहत, वही सरदारी और वही मगरूरी, कुछ भी नहीं बदला। यानी अब मुझे बताना पड़ेगा कि इस खुशी की वजह क्या है। इसने सिगरेट का लंबा कश लगाते हुए बात को मुस्कुराहट में उछाल दिया। और बख्त शेर जो इसके अजीज दोस्तों के साथ साथ इसका रिश्तेदार भी था, इसके कंधे पर थपकी देते हुए हंस पड़ा। यार शहीर, आज रात शहजादे की रात है, आज तो मोहब्बतों की बारिश होगी, क्यों शहजादे? ना चाहते हुए भी इसके चेहरे की रंगत हल्की सी सुर्ख हुई, लेकिन वो ये बात अपनी संजीदगी में छुपा गया। जबकि दोनों जोरदार तरीके से हंस पड़े। मैंने तुम लोगों से कमीना आज तक नहीं देखा, शर्म कर लो। मैं शक्ल से ऐसा नजर आता हूं तुम लोगों को? बामुश्किल मुस्कुराहट दबाते हुए वो कह गया, और इसकी बात पर एक बार फिर मुकाबिल हंसते हुए लूट-पोट हो गए। यानी जो लोग ऐसे होते हैं, इनके माथे पर लिखा होता है। कुछ देर की हंसी मजाक और छेड़खानियों के बाद वो उठकर खड़े हुए। इन्हें शहर के लिए निकलना था, और अब देर हो रही थी। अगर तुम लोग आज रात रुक जाते, इसने शहीद के गले लगते हुए आहिस्तगी से कह दिया। इससे फिक्र हो रही थी क्योंकि काफी देर हो चुकी थी। रुक जाएंगे अगर तुम आज रात भी हमारे पास बैठे रहे तो। वो भी बाज नहीं आ रहे थे, और बारी बारी दोनों के पेट में एक एक घोंसा मारते हुए वो मसनूई खफगी से सर नफी में हिला गया। हवेली के अंदर गहरा सन्नाटा छाया हुआ था। खान काशान आलिम खान के कमरे में एक नाजुक सी हसीना अपने दिल को थामे हुए बैठी थी। कौन यकीन कर सकता था कि वो एक छोटे घर की लड़की, जिसने कभी इतनी बड़ी हवेलियों के ख्वाब नहीं देखे, आज होने वाले सरदार के कमरे में पहरा जमाए इसका इंतजार कर रही थी। लेकिन चेहरे के जाविये बुरी तरह बिगड़े हुए थे। बड़ी बड़ी आंखें, जिन पर लड़ती हुई पलकें और बेताबी से कुचलते हुए लब, चेहरे की मुरझाई हुई रंगत और उंगलियों को चटखाने वाला अंदाज बता रहा था कि वो कितनी बेताब हो रही है। और इस बेताबी की वजह आने वाला वक्त नहीं, बल्कि वो खदशे थे जो जीनिया बेगम ने इसके वजूद में डाल दिए। तुम छोटे घर की लड़कियां खुदा जाने मर्दों पर कौन सा जादू कर देती हो, जो बड़े बड़े मर्तबे वाले खूबरू मर्द तुम लोगों के पीछे दीवाने हो जाते हैं। इसके करीब आकर इन्होंने आग उगलना शुरू की, और इसे नाजुक सी पलकें उठाकर इसे देखा था। कुछ देर ना समझी से देखती रही, और फिर इनकी बात का मफहूम समझते सर झुका गई। मत भूलना कि वो मेरी मर्जी का मंगेतर है। सांप बनकर जिस जगह पर कब्जा जमाकर बैठी हो, वो मेरी बेटी की थी। इस बार तो वो इसका हसीन चेहरा दबोचने से बाज नहीं आए, और बड़ी बड़ी पलकों को छिपकाते हुए वो बेख्तियार रो पड़ी। इसे तो कभी भी इतनी सख्ती की आदत नहीं थी। तुम जैसे छोटे घर की लड़कियां सिर्फ सरदार का बिस्तर सजाने के लिए होती हो।
आज की रात वो तुम पर अपनी शिद्दतें लुटाएगा और फिर तुम्हें भूलता चला जाएगा। याद रखना, उंगली उठाकर इसकी जानिब इशारा करते हुए वो अपनी बड़ी बड़ी आंखों से इसे वार्न करना नहीं भूली और फिर कमरे से बाहर निकल गई, जबकि वो जो पहले ही शदीद खौफ के आलम में थर थर कांप रही थी, जिस पर सरदार की दहशत शुरू से ही इस कदर हावी थी कि वो इसका नाम सुनकर ही कांपने लग जाती। अपने बारे में इतनी बड़ी बात सुनकर भला कैसे बेताब नहीं होती। और इस वक्त आहिस्तगी से खुलने वाले दरवाजे ने इसकी धड़कनों को खतरनाक हद तक बढ़ा दिया। वो 22 साला लड़की, जिसके हसीन चेहरे को बड़ी नफासत से देखते हुए वो शख्स गोया अपनी किस्मत पर नाज कर रहा था, आकर इसके करीब टिक गया और फिर नजाकत से इसका मखमली हाथ थाम लिया, जबकि इसके हाथ की लर्जिश बता रही थी कि वो कितनी डिस्टर्ब है। तुम ठीक हो नूर? इसमें नरमी से नूर का चेहरा देखते हुए पूछ लिया और इसने बेख्तियार अपना हाथ वापस खींच लिया। मैं ठीक हूं मैं। जाने क्यों इसके हाथ पांव इतने ठंडे हो रहे थे कि माथे पर पसीने के कतरे नमूदार थे और सांस गले में अटके जा रही थी। सामने बैठा हुआ शानदार सा मर्द इस पर हावी होने के लिए बेताब था, जबकि इसकी बेताबी से पनाह मांगते हुए वो जरा सा दूर फिसल गई। तुम दूर क्यों जा रही हो? नूर, मेरे पास आओ, आज की रात में तुम्हें खुद से दूर नहीं जाने दूंगा। बेताबी से इसके दोनों हाथों को थाम कर वो हल्का से इस पर झुका और इस लड़की को यूं लगा जैसे इसका दिल उछल कर हलक में आ गया हो। मुकाबिल ने झुकते हुए इसकी गर्दन पर सुलगते हुए लब रखने चाहे, जबकि इसके सीने पर दोनों हाथ रखते हुए इसे खुद से दूर धकेल कर वो तड़प उठी। प्लीज प्लीज मुझसे दूर रहें, वरना मैं शोर मचाऊंगी, प्लीज। वो एक मासूमाना धमकी से नवाजते हुए इसे खुद से दूर कर रहे थे, जबकि हैरत से पीछे हटते हुए वो इसका दिल रुबा सा चेहरा देखता रह गया। क्या हुआ, तुम खुश नहीं हो नूर? हालांकि वही नूर थी जिसे आज से सिर्फ कुछ दिन कबल जब वो मार्केट लेकर गया तो वो बहुत नफासत से मुस्कुराते हुए इसके साथ बात करती चली आई। चाहिए मोहब्बत का शान आलम, इसके लिए एक तरफा मोहब्बत भी थी, लेकिन इस रिश्ते के लिए नूर सिकंदर बिल्कुल रजामंद थी और इसके बावजूद इसे खुद से दूर भेजना ये कोई दूर अंदेशी नहीं बल्कि सरासर बेवकूफ़ी थी। मैं तुमसे दूर रहने का तसव्वुर भी नहीं कर सकता जाने जाना। नामुमकिन है कि तुम्हें अपनी सुलगती हुई सांसों से दूर कर पाऊं। बेताबी से इसके लबों पर झुकते हुए वो अपनी गर्म सांसों की गरमाइश छोड़ रहा था, जबकि नूर का पूरा जिस्म थर थर कांपने लगा। अपना भारी उरूसी लिबास संभालती हुई वो बेड से नीचे उतर आई। मैंने आपसे कहा ना, आप मेरे करीब नहीं आएंगे। उल्टे कदमों से चलती हुई वो दीवार के साथ जा लगी, जबकि इसकी आवाज अब पहले से बुलंद थी। इसकी मोहब्बत थी, जैसे पहली नजर देखने के बाद वो पसंद कर चुका था और फिर इसी शाम इसने घर में बगावत कर ली। इसने मरीजा को अपनाने से इनकार कर दिया, जिसके साथ वो बचपन से मंसूब था। इसके चचा की बेटी और इन दोनों के दरमियान बिलाशुबा बहुत गहरी दोस्ती भी थी, लेकिन इसके बावजूद इसने जिस लड़की का नाम लिया वो बहुत कम हैसियत के मालिक थी। हवेली वालों के सामने तो इसकी कोई औकात ही नहीं थी और आगा जान ने साफ इनकार कर दिया। तकरीबन 6 माह की तवील कोशिशों के बाद आज जब इसे नसीब हुई तो सवाए दूरी के कुछ नहीं था। ठीक है, मैं तुम्हारे करीब नहीं आ रहा, रिलैक्स प्लीज। वो कभी भी जोर जबरदस्ती का कायल नहीं रहा, लेकिन इस वक्त इसके चेहरे की रंगत बदली हुई थी। आंखें सुर्ख और पुश्त पर हाथ बांधकर वो बड़ी बारीक बीनी से इसके चेहरे का जायजा ले रहा था। नूर, तुम्हें मुझसे डरने की जरूरत नहीं है, मैं शौहर हूं तुम्हारा। नरमी से इसे थाम कर वो अपने करीब कर गया, जबकि वो सर उठाकर इसे देखने लगी। मैं इन मर्दों की तरह नहीं हूं जो औरतों पर टूट पड़ते हैं। तुम्हारे लिए बेकरार हूं, तुम पर अपनी शिद्दतें लुटाना चाहता हूं, लेकिन अब तुम मेरी हो। हर लम्हा, हर रात। नरमी से इसके कान के करीब झुकते हुए वो सरगोशी कर रहा था। आज नहीं तो कल मैं तुम्हें पालूंगा, लेकिन मैं तुम्हें खुद से डरा नहीं सकता, प्लीज। इसे इल्तिजा करने के बाद इसके माथे पर लब रखते हुए वो फ्रेश होने चला गया, जबकि वो वहीं जमीन पर बैठती चले गई। अपने घुटनों पर सरके वो फूट फूट कर रो पड़ी। यूं लग रहा था जैसे इसके जिस्म में एक सर्द लहर दौड़ गई और इसका पूरा वजूद जैसे इसके काबू में नहीं रहा। इसका जिस्म गोया किसी पत्थर की तरह सख्त हो चुका था, जैसे वो एक दीवार हो, कोई इंसान नहीं, जिसमें जज्बात का कोई ठाठे मारता समुंदर ना हो।
حالانکہ اس رات میں اگر کاشان عالم جیسا شوہر اس کی دسترس میں ہو تو پھر اس کو ٹوٹ کر بکھرنا لازم ہو جاتا ہے، لیکن یہ اس کے بس کی بات نہیں تھی۔ وہ مشکل خود کو گھسیٹتے ہوئے بھاری لباس سے آزاد ہونے چلی گئی اور پھر تب تک صوفے پر بیٹھی رہی جب تک کہ کمرے میں کاشان عالم کی بھاری سانسیں نہیں گونجنے لگیں۔ وہ سو چکا تھا۔ بڑے آرام سے خود کو سنبھال کر دبے قدموں چلتی ہوئی وہ بیڈ تک آئی اور بیڈ کے ایک کنارے پر ٹک کر خود کو کمفرٹر میں چھپا لیا۔ پسینے کے قطرے اب بھی اس کی گردن سے سرکتے چلے جا رہے تھے۔ وہ اپنے ماں باپ کی اکلوتی بیٹی تھی۔ گھر میں کوئی بڑی بہن نہیں، ہمیشہ سے اس کی کسی کزن کے ساتھ کوئی خاص دوستی نہیں رہی۔ اس کے چچا کی بیٹیاں تھیں لیکن عمر میں سب اس سے بڑی اور شادی شدہ۔ بابا ادریس کسی شعبے سے تعلق رکھتے تھے، اس لیے اس نے کبھی دوست نہیں بنائے۔ ہاں، یونیورسٹی میں ندا کے ساتھ اس کی اچھی خاصی انڈرسٹینڈنگ تھی، لیکن کبھی بھی ندا کے ساتھ کھلی بات چیت کرنے کا اتفاق نہیں ہوا۔ ندا کبھی لڑکوں کے بارے میں بات کرتی بھی تو وہ گھبرا جاتی، اسے ایسے موضوع شروع سے بہت عجیب لگتے تھے۔ جب کبھی اس کے بابا اس کی شادی کی بات کرتے یا وہ امی کے منہ کچھ ایسا سن لیتی تو پھر گھنٹوں بےتاب رہا کرتی۔ ایسا لگتا تھا شادی محض وقت کی بربادی کے علاوہ کچھ نہیں۔ اور پھر میاں بیوی کے باہمی تعلقات یہ ایک ایسی چیز تھی جو اسے گھبرا دینے پر مجبور کر دیتے ہیں۔ ارادہ اس کے ہاتھوں میں کب کبھی طاری ہو جاتی اور اس نے کبھی تفصیل میں جانے کی کوشش نہیں کی اور نہ ہی اسے ان چیزوں کے بارے میں خاص آگاہ کیا گیا۔ زندگی میں پہلی بار کاشان عالم سے ملاقات تب ہوئی جب وہ اپنی بہن ارشما کو یونیورسٹی سے ریسیو کرنے آیا۔ تب وہ اسی شخص کو جانتی بھی نہیں تھی، بس کاشان نے اسے دیکھا اور دیوانگی کی حد تک اسے چاہنے لگا۔ ایک روز وہ اس کے سامنے بھی آ گیا، کھلے لفظوں سے اقرار کر دیا، لیکن اسے سامنے دیکھ کر وہ 2 قدم پیچھے ہٹے اور پھر بے اختیار بھاگنا شروع کر دیا۔ اسے خوف آتا تھا، وہ شخص جس پر ارد گرد کھڑی لڑکیاں لٹو ہو جا رہی تھیں، جو ایک بڑی گاڑی کا مالک تھا، ایک ایسی شخصیت کا مالک، لوگ جس پر دیوانے ہو جائیں، اور وہ اس کے سامنے اظہار کرتے ہوئے کہہ رہا تھا کہ وہ اسے اچھی لگتی ہے، سو اس کا گھبرا جانا تو بنتا تھا۔ لیکن اگلی بار کاشان نے بھی اس کی آنکھوں کی خوف کو دیکھتے ہوئے ایسی حرکتوں سے کنارہ کر کے ٹھیک طرح سے اس کے گھر میں رشتہ بھیجا۔ آغا جان خود رشتہ لے کر گئے، ان کے ساتھ سفینہ بیگم، جبار صاحب۔ آغا جان نے بڑی محبت سے رشتہ طلب کیا اور کچھ دنوں کی سوچ بچار کے بعد سکندر صاحب نے ان کی خوشی کی خاطر اقرار کر لیا۔ ویسے بھی حویلی والوں کے بارے میں اس نے ایسا سلوک، ایسا کچھ نہیں سنا تھا کہ اس کی وجہ بنا کر وہ انکار کرتا۔ ہاں، لیکن دل میں یہ وسوسہ تھا کہ دونوں گھروں کی حیثیت میں زمین آسمان کا فرق تھا اور ان کی بیٹی کو وہاں جا کر کون سے مسائل کا سامنا کرنا پڑتا وہ بخوبی جانتے تھے۔ ہمارا پوتا آپ کی بیٹی کو پسند کر چکا ہے اور اس لحاظ سے آپ کی بیٹی ہماری عزت ہوگی اور ہم عزتوں کی حفاظت کرنا جانتے ہیں۔ آغا جان نے نہایت خوش اسلوبی سے معاملے کو، صورتحال کو، ان کے دل میں بھی سارے وسوسے ختم ہو گئے اور اس طرح یہ رشتہ وقوع پذیر ہوا۔ منگنی میں کاشان نے کوشش کی تھی 1-2 بار نورالعین سے بات کرنے کے لیے، لیکن وہ ہمیشہ ہی گھبرا جایا کرتے تھے۔ ان دونوں کے درمیان پہلی باضابطہ ملاقات تب ہوئی جب بیجان کے کہنے پر وہ سکندر صاحب کی اجازت سے اسے لے کر گیا۔ ان دونوں نے عروسی لباس منتخب کرنا تھا۔ اس روز پہلی مرتبہ وہ مسکرا کر اسے بات کر رہا تھا اور وہ بھی مسکراتے ہوئے ہلکی پھلکی بات چیت کر رہی تھی۔ کاشان تو اس کی مسکراہٹ دیکھ کر فدا ہوتا جا رہا تھا۔ اسے یقین نہیں تھا کہ آغا جان مان جائیں گے۔ حالانکہ جس روز اس نے اس گھر میں بات کی، اس روز جبار صاحب اور آغا جان گویا اس کے گلے پڑے جا رہے تھے۔ تم جانتے ہو تم مرضی کیسے منسوب ہو، وہ تمہارے نام پر بیٹھی ہے۔ ان سب سے زیادہ زینیہ بیگم اپنی بیٹی کے لیے پریشان تھی۔ آغا جان یہ کیا ہو رہا ہے میرے یتیم بچی کے ساتھ؟ اس نے بڑی امید سے پلٹ کر مرضیہ کو دیکھا۔ مرضیہ، میں تم سے محبت نہیں کرتا، سو میری دوست ہو اور ہمیشہ رہو گی، لیکن میں نورالعین سے محبت کرتا ہوں۔ اور اسے کافی دیر خالی نظروں سے دیکھنے کے بعد مرضیہ پلٹ کر اپنے کمرے میں چلی گئی۔ وہ دونوں ایک دوسرے سے منسوب تھے، لیکن کبھی بھی دونوں کے درمیان کوئی ایسی بات نہیں ہوئی جو پسندیدگی کا درجہ اختیار کر لے۔ مرضیہ اس کے بارے میں کیا سوچتی تھی وہ اس بات سے واقف نہیں تھا۔
لیکن اس معصوم سی لڑکی کا وہ ہرگز بھی دل نہیں توڑنا چاہتا تھا۔ یہ سراسر تمہاری مرضی اور ضد کا نتیجہ ہے۔ ہم تمہارے اس فیصلے کے حق میں نہیں ہیں۔ گھر والوں نے سارا ملبہ اسی پر ڈال دیا تھا، لیکن اس کے باوجود وہ قائم رہا اپنی ضد پر، اور آج اس کی ضد کا ہی نتیجہ تھا کہ وہ لڑکی اس کے پہلو میں سو رہی تھی۔ اس میں ہمیشہ خود کو لڑکیوں کے درمیان قابل توجہ اور پرکشش پایا۔ نہ جانے کتنی لڑکیاں تھیں جو اس کے بازوں بکھرنے کے لیے تیار تھیں، لیکن اس کی اپنی بیوی اسے خود سے دور دھکیلتے ہوئے اگنور کر رہے تھے۔ نہ جانے کتنی دیر یہی سوچ اس کے ذہن میں گردش کرتی رہی، اور پھر اس نے سر جھٹک دیا۔ ہمارے ہاں اس بات کو لازمی سمجھا جاتا ہے کہ دلہن دوسرے گھر سے جب شوہر کے پاس آئے تو لازمی طور پر ان دونوں کے درمیان تعلقات قائم ہوں۔ اگر یہ بات قائم نہیں ہو پائے گی تو گویا ان کے رشتے کا آغاز ہی نہیں ہوگا۔ یہ کانسیپٹ ہمارے ذہنوں میں اس قدر بیٹھ گیا ہے کہ اگر شادی کی پہلی رات بیوی گھبرا جائے، وہ ہمیں قریب نہ آنے دے، تو ہم طرح طرح کے وسوسے قائم کر لیتے ہیں، اور کم سے کم اس جیسا پڑھا لکھا شخص ان وسوسوں میں نہیں آنا چاہیے تھا۔ چوڑیوں کی کھڑک اور دل فریب سے اڑتی ہوئی خوشبو نے اسے بیدار ہونے پر مجبور کر دیا۔ اس نے ہلکا سا آنکھوں کو کھولا اور پھر گردن گھما کر دیکھا۔ وہ آئینے کے سامنے کھڑی اپنے بالوں کو سلجھا رہی تھی۔ ہاتھیں پہنی ہوئی چوڑیوں کی کھن کھن، فریش ریڈ کلر کا کامدار سوٹ، پشت پر بکھرے ہوئے بالوں میں انگلیاں چلاتے ہوئے وہ خود کو آئینے میں دیکھ رہی تھی، اور مقابل بڑی جاذبیت سے اس سے دیکھ رہا تھا۔ ساری احساسات خود بخود بیدار ہونے لگے۔ اس کی عمر 28 سال ہو چکی تھی۔ آج تک وہ عورتوں سے دور رہا۔ اس نے کبھی بھی خود پر لگائی ہوئی پابندیوں کو نہیں توڑا۔ اسے فرصت سے دیکھتے ہوئے وہ دل فریبی سے مسکرا رہا تھا جب کسی احساس کے تحت وہ پلٹی، اور اس شخص کی سرخ آنکھوں سے وہ بڑی بڑی بادامی رنگ کی آنکھیں ٹکرائیں، اور ایک لمحے کے لیے وہ کانچ کی گڑیا ساکت رہ گئی، پھر ہلکا سا مسکرا کر اس کے جانب بڑھی۔ رات وہ جس طرح گھبرا رہی تھی، ڈر رہی تھی، اس وقت اتنا اطمینان اس کے چہرے پر موجود تھا۔ السلام علیکم، اس نے سلام کیا، اور مقابل نے زیر لب جواب دیا۔ فریش ہو جائیں، نیچے ناشتہ کرنے چلتے ہیں۔ ملازمہ بھی کچھ دیر پہلے بتا کر گئی کہ ناشتہ تیار ہے۔ انگلیوں کو چٹکھاتے ہوئے اس نے بات کرتے اپنی پلکوں کو جھپکائے رکھا، اور اس لمحے وہ اسے اتنی حسین لگی کہ اس کی کمر میں ہاتھ ڈالتے ہوئے وہ اسے اپنے اوپر گرا گیا۔ وہ بھیگے بالوں والی گڑیا اپنی پوری قد و قامت اور کشش کے ساتھ اس پر حاوی تھی۔ شاید میری زندگی کی پہلی صبح ہے جو بخیر ہے۔ اس کی سرگوشیاں جان لیوا تھیں، دل دھڑکا دینے والی، اور اس کے اتنے قریب ہو کر اس کے چہرے کی رنگت کا غارت ہونا تو بنتا تھا، جو لگ رہا تھا جیسے دو دل ایک دوسرے کے سینے میں دھڑک رہے ہیں، جیسے تپش زیادہ کر دینے والی سانسیں ایک دوسرے سے الجھ کر بے چین کرتی جا رہی ہیں۔ اور پھر بڑی محبت سے اس کے چہرے کو تھام کر وہ اس کے لبوں پر جھکنے لگا کہ وہ تڑپ کر دور ہوئی۔ خان سائیں، آپ نے دھڑکتے ہوئے دل پر ہاتھ رکھ کر اس میں سرگوشی کی تھی، اور وہ مقابل نے چونک کر اسے دیکھا۔ باہر سب لوگ انتظار کریں۔ بےتابی سے خود کو دور کرتے ہوئے وہ اس پر چھائے ہوئے خمار کو توڑ رہی تھی، اور اس نے اپنے ہاتھوں کی گرفت کو ڈھیلا چھوڑتے ہوئے اسے جانے دیا۔ وہ دور ہٹی اور اپنے بالوں میں کیچڑ لگا کر اپنا دوپٹہ خود پر پھیلاتے ہوئے باہر جانے لگی۔ وہ بس اس کی جلد بازی کو دیکھ رہا تھا، پرسوچ نگاہوں سے، اور پھر جب وہ دروازے کے قریب پہنچی تو اسے ہلکا سا پکارا۔ وہ مڑ کر اسے دیکھنے لگی۔ باہر اگر تم سے کوئی بھی کسی بارے میں سوال کرتا ہے تو تم اپنی زبان بند رکھو گی۔ اس وقت وہ بولا تو اس کے چہرے پر صرف سنجیدگی چھائی ہوئی تھی، شاید ناراضگی کا بھی کوئی عنصر غالب ہو۔ ایسی صورتحال میں ناراضگی اور غصہ حق بنتا ہے، سو وہ بھی ناراض لگ رہا تھا۔ جبکہ اس کو مکمل اگنور کیے وہ سر جھکا کر کمرے سے باہر نکل گئی۔ دروازہ بند کرتے اس نے دروازے سے ٹیک لگا کر خود کو پرسکون کیا۔ کیوں لگا جیسے جان نکل جائے گی، اور حقیقتاً اس کی جان نکل رہی تھی۔ صرف اسے ناراضگی کا اظہار کر کے وہ آفس جانے کے لیے تیار ہو گیا، حالانکہ اگلے 2 ہفتوں کی چھٹی لے رکھی تھی اس نے۔ چاہے اس کے علاوہ آفس کے معاملات سنبھالنے والا کوئی نہیں تھا، لیکن پھر بھی وہ اپنی ایمان پسند عورت کے ساتھ وقت گزارنا چاہتا تھا، اسے سراہنا چاہتا تھا، اپنی شاموں کو اس کے ساتھ حسین کرنا چاہتا تھا۔ لیکن اس وقت آغا جان کے سامنے بیٹھا اس نے خود کو پرسوچ نگاہوں سے دیکھنے پر مجبور کر رہا تھا۔
کہیں جانے کا ارادہ رکھتے ہیں برخوردار؟ بالآخر انہوں نے پوچھ ہی لیا۔ جی آغا جان، ایک ضروری میٹنگ کے سلسلے میں جانا پڑ رہا ہے، ورنہ شاید نہ جاتا۔ اس کے گھر والے بھی ناشتہ لے کر آئے تھے، کچھ دیر بیٹھے رہے اور پھر چلے گئے۔ حویلی میں ناشتہ دیر سے ہوتا ہے، اس لیے وہ ناشتے کے وقت تک انتظار نہیں کر پائے۔ ہاں البتہ ان کی بیٹی کے چہرے پر چھایا ہوا اطمینان انہیں پرسکون کر رہا تھا۔ سفینہ بیگم اگر اس رشتے سے بہت زیادہ مطمئن نہیں تھی تو غیر مطمئن بھی نہیں تھی۔ وہ بھی صرف دیکھنا چاہتی تھی کہ اگر ان کا بیٹا خوش اور مطمئن ہوتا تو انہیں کوئی اعتراض نہیں تھا کہ وہ لڑکی کس کلاس سے تعلق رکھتی تھی۔ بس ان کے لیے ان کی بیٹی کی خوشی سب سے عزیز تھی، لیکن اگر یہ لڑکی اپنے انداز اور اطوار کو بھول کر ان کے بیٹے کے سر پر مسلط ہو کر اس کی زندگی اجیرن کرنے کی کوشش کرتی تو انہوں نے سوچ لیا تھا کہ اس لڑکی کو اس گھر سے نکالنے میں وہ ایک لمحہ نہیں لگائیں گے۔ وہ سکون انداز میں ناشتہ مکمل کرنے کے بعد وہ سب کو خداحافظ کہتا وہاں سے اٹھ کر چلا گیا، جبکہ کافی دیر اس کی پشت کو دیکھنے کے بعد وہ دوبارہ ناشتے کی طرف متوجہ ہو گئی۔ ناشتہ مکمل کرنے کے بعد وہ خود بھی اٹھ کر کمرے میں چلی آئی۔ جب کچھ سی دیر بعد زینیہ بیگم دوبارہ اس کے کمرے میں آئیں۔ میں نے تمہیں کہا تھا نا کہ صرف ایک رات کی بات ہے، سردار کو خوش کرو، وہ اگلی صبح تم سے خود بخود بیزار ہو جائے گا۔ اور یہ بیزاری نہیں تو کیا ہے، ان کا آفس چلے جانا۔ حالانکہ ظاہری طور پر وہ بڑی اچھی شخصیت کے مالک تھے، ان کا لباس پہننا اوڑھنا، باتیں کرنے کا انداز، شکل و صورت کافی سوبر عورت تھی، لیکن اندر کے زہر کو شاید اسی لیے کم نہیں کر پاتی کہ کاشان عالم ان کی بیٹی کا مقدر تھا۔ ایسے جان کر عجیب لگا کہ وہ مرضیہ سے منسوب تھا، لیکن حیرت کی بات یہ ہے کہ مرضیہ نے جس طرح اسے مکمل اگنور کیا ہوا تھا وہ بھی خاصا عجیب تھا۔ نہ اسے باریک بینی سے دیکھنا، نہ ہی کوئی طنز یا گفتگو، بس ہر طرح سے اس لڑکی کو نظر انداز کیے رکھا جیسے وہ اس حویلی میں شامل بھی نہ ہو۔ سارا دن وہ گھر میں بور ہوتی رہتی، کچھ دیر ملازموں کے ساتھ مل کر کام کاج کو دیکھا، تھوڑی دیر حویلی میں گھومتی پھر رہی تھی، کچھ دیر زینیہ بیگم کی باتوں کو سوچا۔ اس شخص کے بغیر یہ بڑا گھر کسی جیل کی طرح لگ رہا تھا، اور وہ پھر بھی تو اس سے ناراض تھا۔ ایک نئی پریشانی اس کے چہرے پر رقم ہوئی۔ اس نے کاشان کو کال کی، لیکن وہ اس کی کال ریسیو نہیں کر پایا، جان بوجھ کر یا مصروفیت کے سلسلے میں وہ سمجھ نہیں پائے۔ لیکن سفینہ بیگم آغا جان سے اجازت لے کر وہ ڈرائیور کے ساتھ کچھ دیر کے لیے گئیں، اپنے ماں باپ کے گھر چلی گئیں۔ اس نے کہا تھا کہ وہ شام تک واپس آ جائے گی، اور باقیوں کو اسے بھیجنے میں بھلا کیا اعتراض تھا۔ سناؤ پھر، تمہارے سردار شوہر نے کون سے قہر اٹھائے تم پر؟ یہ اس کی چچا زاد تھی رابعہ، جو اسے دلچسپی سے دیکھتے ہوئے ہمیں اچکا کر پوچھ رہی تھی۔ معاشرہ شروع سے اس گندی لت کا شکار ہے۔ پہلی رات گزارنے کے بعد اگلی صبح دلہن کو معنی خیز نگاہوں سے دیکھنا، جملے کسنا اور پھر سوالات کی بوچھاڑ کر دینا۔ بتاؤ تو کیا ہوا؟ یہ ایسی گندی عادت ہے جو لوگوں پر حاوی ہو کر انہیں دوسروں نے کہ نجی معاملات میں مداخلت پر مجبور کرتی ہے۔ حالانکہ شرعی لحاظ سے اس بات کو ممنوع قرار دیا گیا کہ میاں بیوی کے اپنے آپس کے تعلقات کو کسی تیسرے کے سامنے بیان کریں، ہرگز نہیں۔ کچھ نہیں رابعہ باجی، بس سرخ چہرے کو جھکاتے ہوئے وہ پکارتے ہوئے رہ گئی۔ ایسے سمجھ نہیں آیا کہ اس لمحے سے کیا کہنا چاہیے۔ او ہو، تمہارا شرمانا بتا رہے کہ تکلیفیں کس طرح بڑھتی جا رہی ہوں گی۔ کیا کریں، یہ رات ہوتی اتنی مشکل ہے۔ اس کا دل مزید دھڑکتا جا رہا تھا۔ وہ خوف جو پہلے اس پر حاوی تھا مزید اس کے ذہن میں جگہ بناتے ہوئے اس سے بے چین کر رہا تھا۔ اس نے رابعہ کی باتوں کو نظر انداز کرنا چاہا، لیکن رابعہ نے آگے بڑھ کر اس کے کندھے پر ہاتھ رکھا۔ عروج بھی دبی دبی مسکراہٹ سے اسے دیکھ رہی تھی۔ مردوں کے سامنے زیادہ چیخنا چلانا ان کے جنون کو بڑھا دیتا ہے، اس سے گریز کرنا۔ تم بہت چھوٹی ہو اور تمہارا شوہر بہت بڑا ہے، تمہاری تو سانسوں کو اٹکا دیتا ہوگا۔ اس کے چہرے کی رنگت جو بے تحاشا سرخ تھی اب زرد ہوتی جا رہی تھی۔ وہی عجیب سی تبدیلی ہے اس کے جسم میں رونما ہونے لگی، پسینہ آنا، دل دھڑکنا اور پورے وجود ٹھنڈا ہو جانا۔ بڑی مشکل سے ان کی باتوں کو اگنور کرتے ہوئے اٹھ کر امی کے پاس چلی گئی، لیکن دماغ مسلسل انہی چیزوں کے متعلق سوچتا رہا۔ بار بار اس کے ذہن کی اسکرین پر یہی تکلیف دہ منظر چل رہا تھا۔ وہ نہیں جانتی تھی وہ کیا کرے گی۔ اس کا سر درد سے پھٹنے لگا۔ امی سے اجازت لے کر حویلی کے لیے نکل آئی۔
वैसे भी शाम होने वाली थी और शायद इसके शौहर के आने का टाइम था। उरूज और राबिया के साथ वो इतनी मगन हुई कि दोबारा इसे कॉल करने के मतलब ख्याल ही नहीं आया। वो अब घर वापस जाकर इससे बात करना चाहती थी। वो कमरे में दाखिल हुई तो सामने बिस्तर पर बैठा लैपटॉप की स्क्रीन पर शायद कुछ कर रहा था। चेहरे पर वही संजीदगी, मगरूरी और अनाबी लब एक दूसरे में पेवस्त थे। वो जाजिब नजर लग रहा था। देर तक इसका चेहरा देखती रही और फिर करीब आकर सवाल किया, जबकि इसके सवाल पर वो बरहम होती निगाहों से मुकाबिल ने इसे देखा। तुम कम से कम जाने से पहले मुझे बता तो सकती थी। नूर इससे मलामत कर रहा था और वो शर्मिंदा होकर उंगलियां चटखाने लगी। मैंने कॉल की थी आपको, शायद आप मसरूफ थे। दानिस्ता तौर पर एक नजर इसके मोबाइल पर डालकर इसमें दोबारा पलट कर इसकी आंखों में देखा, लेकिन ज्यादा देर तक नहीं देख पाई और इसकी मासूमियत पर सारा गुस्सा हुआ। मुकाबिल ने इसका हाथ पकड़कर इसे अपने पास बिठा लिया। जाना, मैं अगर मसरूफ भी होता हूं तो मैं कुछ देर में तुम्हारे लिए फ्री हो जाऊंगा, लेकिन तुम मुझसे पूछे बगैर इस हवेली से कदम बाहर नहीं रखोगे। तुम मेरी हो, सिर्फ मेरी, और मैं चाहता हूं कि कोई तीसरा हमारे दरमियान मुदाखलत करके हमारे मामलात ना बिगाड़े। बड़ी नफासत से इसके बालों को सुलझाते हुए इसे समझा रहा था। आज जब वापस आने के बाद इसने नूर के मुतालिक पूछा तो सबसे पहले जीनिया बेगम ने ही इस पर आवारा गिर्दी का इल्जाम लगाते हुए काशान को बावर करवाया था कि इसकी बीवी इतनी खुद मुख्तार है कि अपने शौहर से पूछना भी गवारा नहीं करती। इसके बाद जब कुछ देर हुई बीजान के पास बैठने के लिए गया, तब भी आगा जान ने इससे यही कहा कि वो जल्द से जल्द इन दोनों के रिश्ते को तस्लीम करने के लिए तैयार है, लेकिन इससे पहले इन्हें एक पोते की खुशखबरी सुना दी जाए। वो पुराने दौर के इंसान थे, शायद वो ये समझते थे कि आजकल के लोग तब तक बेबी प्लान नहीं करते जब तक कि एक दूसरे के साथ कंफर्टेबल ना हो जाए, और इन्हें यही डर था कि शायद इस सिलसिले में वो बच्चे को लेट कर दें। सो उन्होंने अपनी ख्वाहिश मुस्कुराते हुए जवाब अपने पोते के सामने रखी तो वो बेख्तियार सर झुका गया। क्या हुआ काशान, तुम कुछ परेशान लग रहे हो। तुम्हारे चेहरे पर वो चमक नहीं है जो होनी चाहिए। इन्होंने बाल सरधूप में सफेद नहीं किए थे। वो इसके चेहरे के तासुरात को पढ़ सकते थे। नहीं आगाजान, थक गया हूं और आपकी बात के मुतालिक सोच रहा हूँ। आगाजान, ये तो खुदा के फैसले होते हैं। वो इन्हें कायल करने में तो कामयाब हो गया, लेकिन अपने अंदर एक खालीपन बढ़ता जा रहा था। इसकी बीवी इससे करीब नहीं आने देती, इससे कोसों फासले पर रखती, और ऐसे में ये ख्वाहिश बेबुनियाद थी। वो इंतजार करना चाहता था, कर लेता, चाहे जितना अरसा करना पड़ता, लेकिन वो ऐसे घर और मुआशरे में रहता था जहां पर किसी भी तरह की कुर्बत ना होने के बाद सिर्फ मर्द की मर्दानगी पर उंगली उठाई जाती है। और सुनाओ, जिगर कब आ रहा है पार्टी करने के लिए। शहीद की चहचहाती हुई आवाज सुनकर वो खुले दिल से मुस्कुराया। वो बालकनी में खड़ा था जहां से तेज हवा के झोंके इसके जिस्म पर असरअंदाज हो रहे थे। जब तुम लोग कहो। कॉफी का कप लबों से लगाते हुए इसने कह दिया, और शहीद जरा सा हंस पड़ा। आज की रात बहुत स्पेशल है मेरे लिए। गेस कर क्यों? इसमें दोबारा सवाल किया और वो कुछ देर सोचने के अंदाज में वो खामोश रहा और फिर बोल पड़ा, न्यू गर्लफ्रेंड या फिर डैड के अकाउंट से पैसे। ये इससे पहले कि वो मजीद अंदाजे लगाता, शहीद ने इसे चुप करवा दिया। कम ऑन, इससे भी आगे का सोच ले। आज रोजीना जिसके पिछले हफ्ते शादी हुई थी, राइट? इसने तसी चाही। हाँ बिल्कुल ठीक, पहचानने में तो रोजीना पता है कितनी लॉयल थी मेरे साथ। एक बार भी अपने शौहर को अपने करीब नहीं आने दिया। सबसे पहले मेरी दस्तरस में आएगी और इसके बाद इतनी अच्छी लड़की को ऐसे ही हाथ से निकाल दिया मैंने। शादी कर लेता, वो अफसोस के अंदाज में कह रहा था, और वो साकित खड़ा रह गया। इसकी गर्लफ्रेंड रोजीना जो कुछ अरसा इसके साथ रही, इसने शादी कर ली। पिछले हफ्ते हुई थी और फिर पूरा हफ्ता वो अपने शौहर के करीब नहीं जा पाई, सिर्फ इसलिए कि वो खुद को एक बार शहीद के करीब करना चाहती थी। किस लिए? एक हराम ताल्लुक के लिए, सिर्फ अपने जहन को मुतमईन करने के लिए, या फिर सिर्फ खुद को वफादार साबित करने के लिए। शहीद जाने क्या कुछ कह रहा था। इसने मोबाइल कॉल डिस्कनेक्ट करके, मोबाइल ऑफ करके जेब में डाल लिया।
इसके ज़हन में सिर्फ तूफान चल रहे थे, आंखें यूं ही साकित किसी मंजर को देख रही थीं। क्या कोई लड़की इस हद तक भी गिर सकती है कि एक जायज़ रिश्ते में होने के बावजूद इस जायज़ रिश्ते की ज़रूरियात को पूरा न करे? वो न जाने क्यों बदगुमान हो रहा था। एक लड़की अगर अपने शौहर को करीब नहीं आने दे सकती तो इसकी क्या वजह हो सकती है? क्या इसने किससे वादा कर रखा है? क्या वो किसी और को पसंद करती है? हजारों तरह के सवालात इसके जहन में जन्म ले रहे थे। इस वक्त शैतान इस पर हावी हो रहा था। वो न जाने क्या सोचता जा रहा था। जिस वक्त वो वापस आया, वो इसी वक्त कमरे में दाखिल हो रही थी। शायद कुछ देर वो रिश्मा के पास बैठी रही। रिश्मा और इसके दरमियान कुछ कुछ अंडरस्टैंडिंग हो गई थी। एक नजर इसके चेहरे पर डालकर वो इसके करीब चला आया। इसके बालों को जूड़े की कैद से आजाद करके इसे अपने बाजू में भर लिया और हमेशा की तरह इसने घबराते हुए खुद को छुड़वाना चाहा था। वो इसे रिश्मा की बातें बता रही थी, जबकि बड़ी नजाकत से इसकी गर्दन पर लब रखता वो इस पर हावी होता जा रहा था। मेरी बात तो सुने काशान। इसने इस लड़की की दोनों कलाइयों को थाम रखा था। जब वो बेबसी से जरा सा दूर होते हुए बोली और काशान ने इसके जहर को अपने हाथों में थाम कर अपने करीब खींच लिया। सुन लूंगा तुम्हारी सारी बातें, मैं यहाँ सब कुछ सुनने के लिए हूँ, तुम्हें महसूस करने के लिए। वो आहिस्तगी से झुककर इस पर हावी हो रहा था, जबकि वो बेचैनी से इसे मसाते हुए अपने दिल को संभालते हुए थी। मुझे डर लग रहा है। इसने बड़ी बड़ी आंखों को खोलकर काशान को देखा और काशान में बाज मुंह भर लिया। हालांकि तुम्हें डरने की जरूरत नहीं है, तुम्हारा मुहाफिज तुम्हारे पास है। इसकी ठोड़ी पर लब रखता इसे बेबस कर गया। आज रात वो इसे रियायत देने के मूड में नहीं था। आज की रात वो इसे किस हालत में भी खुद से दूर नहीं कर सकता था। बेतहाशा इसके नकूश पर लब रखता इसके वजूद में समाने लगा, जबकि घबराती हुई इस लड़की ने इसकी गिरफ्त में फड़फड़ाना शुरू कर दिया। एक बेचैनी थी, इससे लगा वो मारे खौफ के मर जाएगी। इसका पूरा जिस्म किसी चट्टान की तरह सख्त हो गया। वही सख्ती जुर्म शदीद तकलीफ दी थी, और जब काशान की जानिब से मुसलसल पेशरफ का सामना करना पड़ा तो इसने कहा, काशान को खुद से दूर धकेल दिया। दूर हो जाए मुझसे, खुदा का वास्ते आपको। इसकी आवाज कदरे बुलंद हो गई और वो बेयकीन होकर इसे देखता रह गया। नहीं आना चाहती मैं आपके करीब, नहीं आ सकती मैं, चीखते हुए इसने अपने लड़ते हुए लहजे में कह दिया था। और वो अभी तक इसका चेहरा देख रहा था। इसके अलावा और कोई काम नहीं है आपको? क्या बस यही मोहब्बत होती है? सरदारों की घसीट कर बिस्तर पर ले आना, अपनी जरूरतों को पूरा करना और बस? इससे बढ़कर कुछ भी नहीं। वो बुरी तरह चीख रही थी और इसकी आंखों से आंसू टूट टूट कर गिर रहे थे। हवस परस्त होते हैं आप लोग, जिन्हें सिर्फ और सिर्फ हवस और मुकाबिल ने हाथ उठाकर धारते हुए से खामोश कर दिया। खबरदार, अगर तुम्हारी जुबान से मैंने एक और लफ्ज भी सुना तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। नूरुलैन काशान उसके धारने पर सहमते हुए बैकग्राउंड के साथ जा लगी। तुम मेरी मोहब्बत को हवस का नाम दे रही हो। खुद को देखा है तुमने? अपने शौहर को करीब नहीं आने देती। आखिर किस लिए? अगर तुम्हारे दिल में कोई और है तो तुम कह सकती हो कि वो तुम्हारे खान काशान अली खान का दिल इतना मजबूत है कि वो तुम्हारे लबों से ऐसी चीज को सुने और तस्लीम भी कर ले। वो इतने सारे में बात कर रहा था कि इसे अपनी गलती का फौरन एहसास हुआ। इसे ये नहीं कहना चाहिए था, इसने बहुत बड़ी गलती कर दी। कांपते हुए इसने अपना सर घुटनों पर रख लिया और वो फूट फूट कर रो रही थी। जब काशान ने इसे बाजू से दबोच कर अपने करीब कर लिया, इसकी रोती हुई आंखों में देखकर वो दावत भी इससे गुरा रहा था। और अगर तुम मेरी मोहब्बत को हवस का नाम दे रही हो तो सुन लो, आज के बाद काशान आलिम तुम्हारे करीब नहीं आएगा, कभी नहीं। मैं नहीं कर सकती आपकी जरूरियात को पूरा, मुझसे नहीं होगा। जो आप चाहते हैं जाएं और किसी और को ले आएं, दूसरी शादी कर लें, लेकिन जान छोड़ दें मेरी। अपने कानों पर हाथ रखते हुए वो चीख पड़ी। इसने अपने शौहर को नाराज कर दिया। वो शौहर जो इस पर जान बांटता है, जो उसे बेतहाशा मोहब्बत करता है, इस रोज के बाद इसे मुकम्मल इग्नोर करने लगा। रिश्ता नहीं रहा तो ना सही, लेकिन इस तरह फरामोश कर देना अच्छी बात नहीं।
कजन, मुस्कुराती हुई मर्जिया ने अपनी कमर पर हाथ बांधकर इसे पलके उठाकर देखा तो वो भी खिलकर मुस्कुरा दिया। नजरअंदाज करने का तो सवाल ही पैदा नहीं होता मोहतरमा। अपने सीने पर हाथ रखते हुए वो हल्का सा झुका तो वो भी खुलकर मुस्कुरा दी। चले फिर एक कप कॉफी हो जाए, अपने हाथ बढ़ाते हुए इसने कह दिया और इसके हाथ रखकर इसके साथ चल पड़ा। मर्जिया के साथ इसकी शुरू से बहुत गहरी दोस्ती थी। चंद एक मसाइल के बाद दोनों को एक दूसरे से दूर होना पड़ा, लेकिन ऐसा नहीं था कि वो मर्जिया की इज्जत नहीं करता। आगे बढ़कर इसने गाड़ी का दरवाजा खोला और मुस्कुराते हुए मर्जिया गाड़ी में बैठ गई। ड्राइविंग सीट पर बैठते हुए इसने गाड़ी बाहर की जानिब मोड़ दी, जबकि खिड़की से देखते हुए वजूद के अंदर आग के शोले उभर रहे थे। अगर मैंने तुम्हें हर्ट किया है या मेरे किसी भी फैसले की वजह से तुम्हारी इज्जत खराब हुई तो आई एम सॉरी। कॉफी का एक सिप लेते हुए इसने मुस्कुराती हुई मर्जिया का चेहरा देखा, जो हमेशा की तरह खिलखिलाता हुआ गुलनार था। ऐसा नहीं है, बल्कि तुम्हारे इनकार ने मेरी राह की रुकावट को आसान कर दिया। ये इसके लिए एक नया इंकशाफ था। चेहरे से मर्जिया को देखता रहा, जो इसकी चेहरे से मुस्कुरा कर सर झुका गई। इस रोज मर्जिया ने जो कुछ इससे बताया वो इसे हैरान कर देने के लिए काफी था। बचपन के रिश्ते सिर्फ मर्दों के पांव में जंजीर नहीं होते, बाज़ औक़ात वो औरतों के लिए भी जानलेवा कांटे बन जाते। और इस रोज वो जानकर काफी हैरान हुआ कि मर्जिया अपने दिल में हमाद अस्करी को बिठाए बैठी थी। काफी मुद्दतों से, मगर हमेशा से खुद पर नाफिज होने वाले उसूल और ज़ीनिया बेगम की हठधर्मी की वजह से इसे अपनी मोहब्बत का गला घोंटना पड़ा। हमाद इस पर जान निछावर करता था। पढ़ा लिखा, सुलझा हुआ, खाते पीते घराने का लड़का था। कोई कमी नहीं थी, अगर कमी थी तो सिर्फ बड़ों में, जो अपने बचपन से ही गले में डाली हुई जंजीरों को काटने की इजाजत नहीं देते। इस रोज इसने रश्क भरी निगाहों से अपने हक के लिए उठ खड़े होने वाले काशान आलिम को देखा। एक मसरूर सी मुस्कुराहट इसके लबों पर फैल गई, लेकिन यहाँ बज़ाहिर नहीं कर सकती। अगर इसके घर वालों को मालूम हो जाता कि वो किसी और को दिल में बिठाए बैठी है तो शायद इसका ये जुर्म कभी भी काबिल बर्दाश्त न समझा जाता। काशान ने नूर से शादी कर ली। ज़ीनिया बेगम ने एक हंगामा खड़ा कर दिया। इससे कहा कि वो खुद जाकर काशान से इज़हार मोहब्बत करे, चीखो पुकार करे। कम से कम आगा जान को एहसास होना चाहिए कि यतीमी के साथ बहुत बड़ा धोखा किया जा रहा है। लेकिन वो ऐसा कैसे कर सकती थी? इसका और हमाद का रिश्ता पहले से मजबूत हो गया। अब इसे लगने लगा था कि अगर काशान रास्ते से हट गया है तो वो भी अपनी मोहब्बत का बाजू थाम लेगी। और आज सब कुछ काशान के सामने रखते हुए वो अपने दिल को हल्का करते, अपनी आंखों में आई हुई नमी को साफ कर रहे थे। जब वो हल्का सा मुस्कुराते हुए इसके बाल बिगाड़ गया, मैं इस मामले में तुम्हारी भरपूर मदद करूंगा, लेकिन एक मदद मुझे भी तुमसे चाहिए, इसने कह दिया। और वो अधीर शख्स की आंखों में देखती रही। जो कुछ इससे बताया जा रहा था वो वाकई हैरान कर देने वाला था। फिर इसे मानना पड़ेगा कितने दिल हैं, किस किस्म के इंसान हैं आप। काफी घंटे गुजारने के बाद जब वो घर वापस आया तो कमरे में आते इसकी बीवी फनकारते हुए इसके गले पड़ गई और इसने मुड़कर संजीदा निगाहों से नूर का टिमटिमाता हुआ चेहरा देखा था। शर्म तो आपको आनी चाहिए अपने शौहर पर ऐसे इल्जामात लगाते हुए। घड़ी उतार कर रखते हुए वो अब अपनी शर्ट के बटन खोल रहा था, जबकि अपने बालों का मैसी जूड़ा बनाकर बड़ी बड़ी आंखों से इसे देखती हुई लड़की खूनख्वार बिल्ली की तरह इसे झगड़ने के लिए तैयार थी। मुझे क्यों शर्म आए? मैंने कोई नए रिश्ते नहीं बना लिए आपकी तरह। वो बोली तो लहजा रोंदा हुआ था, लेकिन मुकाबिल मुकम्मल तौर पर नजरअंदाज कर गया। खेल तो अब शुरू हुआ है और इस खेल को वो अपने हाथों से नहीं बिगाड़ सकता था। मत भूलो कि तुम मुझे खुद दूसरी शादी की इजाजत दे चुकी हो, और वैसे भी एक बीवी जब करीब आकर हक फराहम नहीं करती तो मर्द को बाहर कदम बढ़ाने पड़ते हैं। और आगे बढ़कर इसकी शर्ट के कॉलर को दबाते हुए इसे अपनी जानिब खींचकर वो देखती रह गई। आप दूसरी शादी करना चाहते हैं? वो हैरत और बेयकीनी से सवाल कर रही थी, जैसे इसे कभी भी इस शख्स से इस उम्मीद ना हो। पहले तो नहीं करना चाहता था, लेकिन जब से तुमने मेरी तवज्जो दिलाई है अब सोच रहा हूं कि बल्कि बात भी कर ली है। और इसे खुद से दूर धकेल कर दांत पीस कर अपनी आंखों की नमी को छुपाते हुए बोली, कर ले मेरी बला से, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता।
وہ شخص اس پر جان نچھاور کرتا تھا. وہ جانتی تھی کہ وہ کچھ بھی کر سکتا ہے لیکن کبھی بھی نور کی جگہ کسی اور کو نہیں دے سکتا. لیکن وہ جتنا مطمئن تھا پرسکون تھا. اور پھر گھر بھر میں مرضیہ کا چہچہانا، اسے سب کچھ ذرا بھی ہضم نہیں ہو رہا تھا. جس طرح وہ کاشان کو نظر انداز کرتی تھی، اب بالکل اسی طرح کاشان نے بھی اسے نظر انداز کرنا شروع کر دیا. وہ رو رہی ہے، وہ کھانا نہیں کھا رہی، اسے اندر سے ان باتوں کو وہ بھی ہو رہی تھی اور وہ بھی نظر انداز کر کے مکمل طور پر گھر میں ہونے والے ایک نئے ہنگامے کی طرف اپنا رخ کیے ہوئے تھا. آغا جان کو منانا، گھر میں ایک نئی بنیاد رکھنا، 100 طرح کی باتیں سننا، یہ آسان کام نہیں تھا. لیکن اس سے پہلے اس نے سب سے ضروری کام کیا، مرضیہ کے ساتھ حماد عسکری سے ملاقات. وہ واقعی بہت سلجھا اور بہت نفیس شخص تھا جو مرضیہ کہ بالکل ایک پرفیکٹ جوڑ ثابت ہو سکتا تھا. اور اس کے بعد اس نے گھر آ کر آغا جان سے بات کی. وہ شام دیر تک آغا جان کے کمرے میں ایک بیٹھک سجی رہی اور وہ بےتاب ہو کر اپنے کمرے میں چکر کاٹ رہی تھی. اسے یوں لگ رہا تھا جیسے سارے گھر والوں کی ملی بھگت سے یہ رشتہ ہونے جا رہا ہے جو سراسر اس کے خلاف ہے. وہ اس کے قریب ہونا چاہتی تھی، اسے اپنے نزدیک کر کے خود سے جوڑ دینا چاہتی تھی. لیکن وہ اندر کا خوف اس پر جس طرح حاوی تھا، ایسے میں یہ خیال اس کے لیے جان لیوا تھا. بعض اوقات لڑکیاں ایسے کسی ڈرامے سے گزری ہوتی ہیں، لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ وہ صرف مغرور ہیں، ناپسندیدہ شادی کی وجہ سے بہانے بازیاں کر رہی ہیں. لیکن حقیقت بہت مختلف ہوتی ہے. وہ کسی بھی اس بات کا تذکرہ کرنے سے گھبرا رہی ہوتی ہیں، لیکن اس کی وجہ سے ان کے نازک رشتوں کے درمیان جو ناسور پل رہا ہوتا ہے، اس سے وہ واقف نہیں ہوتی اور نتیجہ بہت بھیانک نکلتا ہے. اور اسے بھی صرف اور صرف نتیجے کا خوف تھا. صرف ناراضگی کو ظاہر کرنے کے لیے وہ کاشان سے اجازت لے کر 2 دنوں کے لیے اپنے میکے چلی گئی. اور اسے لگ رہا تھا کہ جو کھچڑی گھر میں پک رہی ہے، اس کے چلے جانے کے بعد کاشان کو احساس ہو جائے گا. وہ جانتی تھی کہ غلطی اس کی بھی ہے، لیکن اس کے بس میں نہیں تھا. اس رات اپنے کمرے میں وہ اداس بیٹھی تھی. ایسا پہلی بار ہو رہا تھا جب وہ شخص اسے اتنا نظر انداز کر رہا تھا. جب بیگم نے اس کے قریب آ کر بیٹھی اور اس کے حسین چہرے کو دیکھا. کیا ہوا میری جان؟ کس بات کی اداسی ہے؟ اتنا حسین چہرے پر بڑی محبت سے اپنی بیٹی کا چہرہ دیکھتے ہوئے انہوں نے پوچھ لیا اور وہ روتے ہوئے ان کے کندھے پر سرک گئی. ماما، کاشان شادی کر رہے ہیں صرف میری غلطی کی وجہ سے. ماما، کاشان کسی اور کے ہو جائیں گے، مجھے بھول جائیں گے. وہ بلک بلک کر رو رہی تھی اور شکرانہ بیگم کا تو جیسے جان نکلتی جا رہی تھی. ان کا دل بند ہو رہا تھا اور وہ اپنی شہزادی کو اس طرح روتے ہوئے اس کے چہرے کو ہاتھوں کے پیالے میں تھام کر اس کے آنسوں کو صاف کیا. کیا مطلب ہے تمہارا؟ کاشان تم سے محبت کرتا ہے اور وہ ایسا کیوں کرے گا؟ وہ تو سمجھ ہی نہیں پا رہی تھی کہ اچانک سب کچھ ہو کیا رہا ہے، اور تبھی سے سر جھکاتے ہوئے سب کچھ ان کے سامنے کھول کر رکھ دیا. وہ تنگ رہ گئی. انہیں اپنی بیٹی سے اتنی بڑی بے وقوفی کی امید نہیں تھی. اس میں خوف زیادہ ہونے والی کیا بات ہے؟ میرا بچہ یہ تو ہر مرد کا حق بنتا ہے، اور اگر اسے نیا حلال سے روکا جائے گا تو اس نے خود حرام کی جانب کا قدم بڑھانے ہیں. اس کی آنکھوں سے آنسو ٹوٹ کر گر رہے تھے اور شکرانہ بیگم اسے محبت سے سمجھا رہی تھی. نرمی سے اس کی انگلیاں اپنی بیٹی کے بالوں میں گردش کر رہی تھی اور اپنے ملائم سے لہجے میں وہ اس کو بتا رہی تھی کہ امی جان، میں جان بوجھ کر نہیں کرتی، میں بہت تکلیف محسوس کرتی ہوں. وہ کہنے کے باوجود کھل کر اپنی ماں کے سامنے ان باتوں کا تذکرہ نہیں کر پا رہی تھی. بہت زیادہ خوف کو سر پر حاوی کر لینے سے بھی عمومی طور پر ایسے مسائل جنم لیتے ہیں. سب سے پہلے اپنے پارٹنر کے قریب جا کر اپنے خوف کو اپنے دل سے نکالنا، انہیں اپنے مسئلے کے متعلق بتانا ہے. یہ کوئی اتنا بڑا ایشو نہیں ہے جو سالوں اپنی ماں بیٹی ڈاکٹر نازش کے سامنے بیٹھی تھی. بھلا پھر اس نے اپنی زبان کھول کے کسی کو اس معاملے کے متعلق آگاہ کر دیا. چند ادویات کے بعد ڈاکٹر نازش نے اس سے ایکسرسائز کے متعلق بھی بتایا اور ان سب چیزوں کو اسے متواتر 1 ہفتے تک اپنی روٹین کا حصہ بنانا تھا. اس کے علاوہ میں خود کو آنے والے لمحات کے بارے میں قائل کرنا تھا کہ وہ کاشان کے لیے کچھ بھی کر سکتی تھی، اسے محبت کرتی تھی. اور وہ شام جب کاشان اسے لینے کے لیے آیا تو وہ کافی مطمئن اور خوش نظر آ رہا تھا.
اس کے ساتھ ہلکی پھلکی بات چیت کرتا رہا، لیکن قریب آ کر ہلکی سرگوشیاں اور چھیڑخانیوں سے وہ اجتناب کیا کرتا۔ شاید ناراضگی ظاہر کرنے کا یہ ایک طرح کا طریقہ تھا۔ حویلی میں داخل ہونے کے بعد اس سے معلوم ہوا کہ اگلے ہفتے کینٹ پر مرضیہ کا نکاح ہے۔ زینیہ بیگم نے بڑے محفوظ اور نرم انداز میں اسے بتایا اور وہ خنک بنی کھڑی رہی۔ آنکھوں میں آنسو بھر کے وہ کمرے میں آئی تو اپنے بیگ کو بیڈ پر ڈال دیا۔ مرضیہ کا نکاح ہو رہا تھا اور وہ کیسے ہو رہا تھا یہ تو پوچھنے کی اس نے زحمت ہی نہیں کی، بس چہرے کو ہاتھوں کے پیالے میں تھام کر پھوٹ پھوٹ کر رو پڑی۔ جب تک وہ کمرے کے اندر داخل نہیں ہوا، اس طرح روتا ہوا دیکھ کر اس کی جانب بڑھا اور اسے کندھوں سے تھام لیا۔ کیا محبت کا معیار یہی ہوتا ہے کہ آپ کسی کے قریب آئیں، کسی کو چھوئیں، بس اس کے علاوہ کچھ نہیں؟ اگر یہ سب کچھ نہ ہو تو محبت کھڑکی سے کود کر باہر چلی جاتی ہے۔ وہ روتے ہوئے سے پوچھ رہی تھی اور کاشان اس کے چہرے کو دیکھتا رہ گیا۔ یہ کوئی برائی نہیں ہے، اللہ نے میاں بیوی کے ساتھ تعلق کو حلال رکھا ہے۔ میں نے کتنی بار تمہاری جانب قدم بڑھائے، لیکن مجھے ہمیشہ ہی تمہاری توجہ کا انتظار رہا۔ آخر کسی اور کو کتنا صبر کرنا چاہیے؟ اگر تم مجھے پسند نہیں کرتی تو مجھے بتا سکتی تھی۔ وہ تو حد سے زیادہ بدگمان ہوا پڑا تھا۔ پلٹ کر اس نے اپنی رپورٹس اور دوائیں اس کی جانب بڑھا دیں۔ یہ میری خاطر لے آئی ہو، صرف خود کو قائل کرنے کے لیے، آپ کے جنون اور محبتوں کو سہنے کے لیے۔ میرا دل اب آپ کی محبت سے لبریز، آپ کی دیوانگی میں تڑپ رہا ہے۔ مجھے آپ سے بہت ڈر لگتا ہے، لیکن میں آپ سے بے تحاشا محبت کرتی ہوں۔ اور اس کے ماتھے سے ماتھا ٹکا کر وہ دیر تک اس کے تکلیف زدہ چہرے کو دیکھتا رہ گیا۔ اسے خود سے شرمندگی ہو رہی تھی، وہ اتنے عرصے سے اس تکلیف کا شکار تھا اور وہ اندازہ ہی نہیں کر پایا۔ غلطی اس کی بھی نہیں تھی، اس کی بیوی کو اسے اعتماد میں لے کر بتانا چاہیے تھا سب سے پہلے کہ میں صرف تمہارا ہوں، تمہاری محبت کی قدر کرتا ہوں، تمہارے لیے تڑپ رہا ہوں۔ یقین تو کر سکتی ہو نا نور؟ وہ بڑی بےتابی سے نور کو بتا رہا تھا اور نور اسے شکوہ کرتی نظروں سے دیکھتی رہ گئی۔ مان لیا، میں نے اگلے ہفتے نکاح کر رہے ہیں مرضیہ کے ساتھ، یہی محبت کا ثبوت ہے۔ ٹوٹے ہوئے لہجے میں کہہ کر وہ قریب سے گزرنے لگی اور مقابل نے اس کا بازو تھام کر اسے اپنے ساتھ لگا لیا۔ اس کے کان کے قریب جھکتے ہوئے وہ سرگوشی کر رہا تھا۔ مرضیہ کا نکاح ہے یہ تو تم نے سن لیا، لیکن کس کے ساتھ یہ سننا گوارا نہیں کیا، اور اس کا بس نہیں چلا کہ اس شخص کے پیٹ میں مکے رسید کر دے۔ میں جانتی ہوں اور مجھے پوچھنے کی ضرورت ہی نہیں۔ میری بلا سے چاہے ایک اور لڑکی بھی ڈھونڈ کر اس سے پہلے کہ پھنکارتے ہوئے اس نے اپنے غصے کا اظہار کرتی چلے گئی۔ سونیا جی، تیرے نال دگا میں کماواں نہیں ہے، اللہ کرے میں مر جاواں۔ اسے کھینچ کر قریب کرتے وہ آہستگی سے گنگناتا اسے ساکت کر گیا۔ اس کی آنکھوں میں محبتی والہانہ پن تھا۔ یہ تو ممکن ہی نہیں تھا کہ اس لڑکی کو چھوڑ کر وہ کسی اور کا انتخاب کر لیتا جو کہ اس کی چھوڑی پر اب رکھتی تھی، اور اسے معتبر کر گیا۔ اور سامنے کھڑی لڑکی نے کسی شہر میں مبتلا ہو کر اپنی آنکھوں کو بند کر لیا۔ مرضیہ کی شادی حماد عسکری سے ہو رہی ہے، جس پر وہ محبت کرتی ہے۔ ہاں، اس کی محبت کی تکمیل میں نے اس کا ساتھ دیا، آغا جان اور سب کو راضی کیا، اور شاید اس کے بدلے میں تمہارا نام حاصل کر لیا کہ تم انہیں اپنے اندر الجھ کر اپنے شوہر کے سامنے بیان کر سکو۔ وہ شاید شکوہ کر رہا تھا، ناراض تھا، اس پر اعتماد نہیں کیا گیا، لیکن وہ اپنی نم آنکھوں کو جھکا گئی۔ اس نے کتنی بڑی غلطی کر دی۔ اس شخص کی محبت اور مخلصی کو وقتی کشش اور لالچ کے ترازو میں تول کر کتنی بدگمانیاں پال لی تھی اس شخص کے لیے۔ بھری بھری آنکھوں سے اس کے گلے میں بازو ڈال کر وہ اس کے سینے پر سرک گئی۔ مجھے معاف کر دیں کاشان، میں محبت میں کبھی آپ کا درجہ حاصل نہیں کر سکتی۔ وہ اقرار کر رہی تھی اور وہ جانتا تھا محبوب جس وقت اقرار کر لیتا ہے، آپ کی محبت کا وہی وقت تو معتبر کر دیتا ہے آپ کی لازوال محبتوں کو۔ اب وہ پہلے سے زیادہ اس کے قریب رہنے لگا تھا، اسے اپنے بازوں میں سمیٹ کر نرمی سے اپنے لمس کا احساس کرواتا، ہلکی پھلکی سرگوشیوں سے اس کے اندر سے خوف کو زائل کرنا شروع کر دیا۔ ہر شام ایک دوسرے کا ہاتھ تھام کر وہ دور تک چلے جاتے، صرف اس وعدے کی بنیاد پر کہ ساری زندگی ایک دوسرے کا ہاتھ تھام کر چلیں گے، اور منزل ہمیشہ ان کے ساتھ آپ کو رہے گی۔ اور وہ سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ اس نے زندگی میں ایسا کون سا نیک کام کیا کہ جس کے بدلے میں اسے کاشان عالم ملا۔
اس شخص کا ساتھ، محبت بری سرگوشیاں، احساس، دل فریب لمس اور وہ بیتحاشا خیال رکھنے کے بعد وہ اس قابل ہو گئی کہ بلا جھجک اس کے سینے پر سرک کر لیٹ جاتی، اس کے لبوں کو اپنے لبوں سے جوڑ دیتی۔ وہ شام من پسند شخص کی خاطر وہ پورے دل سے تیار ہوئی، اپنے ہاتھوں سے اس نے کاشان عالم کے لیے اس کی مرضی کا کھانا بنایا۔ وہ ایک حسین شام تھی جو ان دونوں کے نام تھی۔ اب تو مرضیہ بھی اس کی گہری دوست بن چکی تھی، بالکل ویسے جیسے اس کے شوہر کی دوست تھی۔ میرون کلر کی شفون کی ساڑی میں اس کا جگمگاتا ہوا وجود اتنا پرکشش لگ رہا تھا کہ جو بھی اسے دیکھتا اس کا ایمان بہک جاتا۔ پورے کمرے کو سرخ گلابوں اور کینڈل سے سجایا گیا۔ جس وقت وہ کمرے میں داخل ہوا، اس کے آئینے کے سامنے کھڑی تیار سی لڑکی سے مسکراتی ہوئی نگاہ سے دیکھ رہی تھی، جسے دیکھ کر وہ دہلیز پر تھم گیا۔ اس کے دل فریب اپنے نگاہوں کا سر کرتا سامنے کھڑی ہوئی لڑکی نے بمشکل اپنے لبوں کو دانتوں میں دبا کر اپنے اندر اٹھتی ہوئی بے چینی کو روکا۔ چہرہ کسی انار کی طرح سرخ ہوا تھا اور مقابل نے آگے بڑھ کر اسے پشت سے تھام کر اپنے قریب کر لیا۔ اس کے لبوں پر جھکتے ہوئے آہستہ آہستہ اپنے دل فریبی کو بڑھاتا چلا گیا اور اسے مسرور سی لڑکی نے اس کی محبتوں کو تسلیم کرتے ہوئے مسکرا کر اسے دیکھا۔ یہ سب کیا ہے؟ کیا جان لینے کا ارادہ ہے محترمہ؟ اس کے کان کے قریب سرگوشی کر رہا تھا اور وہ مبہم سا مسکرائی۔ یہ اس محبت کا بدلہ ہے جو بغیر کسی لالچ میں نبھائی گئی۔ اتنا تو حق بنتا ہے نا کاشان عالم صاحب کہ محبوب کو اس طرح سراہا جائے کہ وہ ساری تلخیوں کو بھول جائے۔ اپنے پیروں کو ذرا اونچا کر کے اس کے گلے میں ہاتھ ڈال گئی اور بڑی دل فریبی سے مسکرا کر اس کے لبوں کو جوڑتے ہوئے وہ سراسر آئی، لیکن پھر ساری مراٹوں سے پشت ڈال دیا جس کے ہاتھوں میں بکھری ہوئی تھی۔ اس کا محافظ تھا، اس سے محبت کرتا تھا اور محبت اب عشق کا درجہ اختیار کر چکی تھی۔ اس کے ملائم سے لب جب کاشان کے لبوں سے ٹکرائے تو جذبات کا ایک سمندر تھا جو بے قابو ہوا جا رہا تھا۔ میں تم سے محبت نہیں، عشق کرتا ہوں۔ تم میری بیوی ہو، میرے ایمان کا حصہ ہو۔ میں تم سے مکمل ہو کر تمہیں اپنے سر آنکھوں پر بٹھانے کے لیے تیار ہوں۔ جھکتے ہوئے اسے اپنے بازوں میں بھر کر وہ کہتا چلا جا رہا تھا اور ان سے چمکتے ہوئے ستاروں کو گواہ بنا کر جس کی محبت کے گواہ تھے، اس کے نقوش پر لب رکھتے ہوئے اسے سراہتا چلا گیا۔ یہی تو ایمان ہوتا ہے، یہی تو محبت کا آواز ہوتا ہے کہ ایک دوسرے کو سمجھتے ہوئے ایک دوسرے کی محبتوں کے وارث بن جائیں۔ یہ تو نہیں کہ سر چڑھے جنون کے ساتھ بس جانور کی طرح ایک دوسرے پر حملہ آور ہو جائیں، اسے نوچ لیں بغیر اس کی مرضی کے اور پھر دھڑلے سے اپنے سینے پر ہاتھ مار کر کہیں جو حقوق خدا کی طرف سے مقرر ہیں۔ کچھ اصول انسانیت کے ہوتے ہیں، کچھ اصول محبت کے ہوتے ہیں۔ انہیں اصولوں پر عمل پیرا ہو کر انسان خود کو انسانیت اور محبت کا بادشاہ بنا دیتا۔ اس رات ایک دوسرے میں پیاس ہو کر انہوں نے ایک دوسرے کو اپنی روح کا حصہ مان لیا۔ ان دونوں کے رشتے کی بنیاد تھی اطمینان، یقین، اعتماد۔ وہ سسکتی ہوئی گڑیا اپنے محافظ کے وجود میں پناہ ڈھونڈ کر سکون سے آنکھیں بند کر کے، جبکہ اس کے وجود میں اپنی تمام تر شدتوں کو جگتے ہوئے اس کے ماتھے پر لب رکھ گیا۔ محبت کا اظہار صرف ایک رات کے لیے مقرر نہیں تھا، آگے آنے والا ہر دن ان کی محبتوں کا گواہ تھا۔ ہر شام ایسی حسین تھی جس میں وہ دونوں ایک دوسرے کا ہاتھ تھام کر برسوں چلنے کی صلاحیت رکھتے تھے۔ محبوب نے اگر کوئی کمی پائی جائے تو اسے لوگوں کے سامنے عیاں نہ کریں، اپنے دل میں رکھیں، اسے بتائیں کہ وہ اپنے وجود کی ساری کمیوں کو آپ کی خاطر بدل دیں تاکہ آپ کی محبت اس کے لیے کافی ہو جائے۔ امید ہے ہماری سٹوری آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر سٹوری پسند آئی ہو تو اپنا فیڈ بیک لازمی شیئر کریں۔ شکریہ۔